अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद शबाद अपने वीला के साथ की खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। बेल आइकन तो लाजमी दबाएं ताकि बर वक्त मेरा वीला आप तक पहुंच सके। हम जोश में आके जंगें तो स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उसके असरात जो हैं वो ज़ाहिर सी बात है हमारी नस्लें या आने वाला वक्त जो है वो तय करता है। तो बेहतर तो यही होता है कि जो इकनॉमिक उसके कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वार्स के, उनको अंडरस्टैंड करके हमें आगे स्ट्रेटजी बनानी चाहिए और कोशिश ये करनी चाहिए कि पीस का माहौल जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम पैदा कर सकें उतना ही ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि पीस होगा तो स्टेबिलिटी, चाहे वो पोलिटिकल हो, चाहे वो इकनॉमिक हो, चाहे वो सोशियो इकनॉमिक हो, चाहे वो बिहेवियरल हो, तो वो तभी आती है जब पीस जो है वो हर तरफ आपको देखने को मिलता है। तो आप देखें, अभी भी इंडिया की तरफ से हमें कोई इतनी खास खुशी की खबरें नहीं आ रही, इस सेंस में कि हम तो शायद ये सोच रहे हैं कि ठीक है सीज फायर हो गया है, लेकिन चीज़ें अभी भी अनसर्टन हैं। लेकिन इसके जो असरात हैं वो आप देखें कि दो तीन चीज़ें मैंने अभी देख रहा था कि भारतीय जो एयरलाइन है वो तबाही के दाने में पहुंची हुई, क्योंकि उसको जाहिर सी बात है इस जंग की वजह से जो वो पाकिस्तान का एयर स्पेस वो इस्तेमाल करते थे अपनी फ्लाइट्स के लिए, वो पाकिस्तान ने बंद कर दिया और अभी तक पाकिस्तान ने बंद किया हुआ है। और उसकी वजह से आप ये कह लें कि जितनी भी एयरलाइंस हैं उनकी कार्गो सर्विस जो है वो तकरीबन बंद हो चुकी है, और उसकी वजह से इंडिया को तकरीबन 5 अरब रुपए का नुकसान हुआ। तो बेसिकली तो नुकसान वो उन एयरलाइंस को हुआ कि जिनकी वजह से वो कार्गो सर्विसेज जो है वो नहीं प्रोवाइड की जा रही। अब इसकी वजह से अमेरिका, यूरोप, कनाडा में दीगर मालिक को जो जारी बात फ्लाइट्स जा रही थी वो चूंकि अब वाया ज़्यादा बन गया है, उस वाये की वजह से जो एयरलाइंस हैं उनके भी अखराजात में इजाफा हो गया है, टाइम ड्यूरेशन भी बढ़ गई है, और इस टाइम ड्यूरेशन बढ़ने की वजह से जो मुसाफिर है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उसकी वजह किरायों के अंदर जो है वो बेतहाशा इजाफा हो गया है। तो अब इसमें कह लें कि जो पहले पाकिस्तान का जो एयर स्पेस ये इस्तेमाल करते थे अपनी फ्लाइट्स के लिए, उसके ऊपर पाबंदी की वजह से अब तकरीबन 2-2.5 घंटे उनको मजीद फासला जो है उनकी जो ट्रैवल टाइम है उसमें इजाफा हो गया। तो जाहिर सी बात है इससे एयरलाइंस के अखराजात भी बढ़ेंगे, और ये सारे अखराजात का बोझ जो है वो जो मुसाफिर, जाहिर बात है वो जो फ्लाइट्स वगैरह या फ्लाइट ट्रैवल जो है वो पे जाते हैं तो उसके किरायों के अंदर भी इजाफा हो गया। तो अभी आप देखें कि जब इस तरह की ये चीज़ें होंगी तो आप आगे खुद समझदार हैं कि कितना ज़्यादा नुकसान जो है वो होता है, और इसका जो अल्टीमेट बर्डन है वो आम आदमी पे पहुंचता है या वो लोग जो इंटरनेशनल सफ़र में बिजी रहते हैं। दूसरी तरफ जो बड़ा एक काम हुआ वो ये हुआ कि अमेरिकी हुकाम ने तकरीबन जो इंडियन आर्म हैं उनको लेने से इनकार कर दिया और शिपमेंट जो वापस भिजवा दी गई है। उसकी वजह ये बताई जा रही है कि जो दस्तावेजात में लिखा हुआ था कि $5,000 हमारी भारतीय आमों की खेप लेने से इनकार कर दिया है, क्योंकि उनको कहीं थोड़ा सा वो टेम्परिंग कह लें, फोर्जरी कह लें, या डिफरेंस उनको नजर आया है, तो वो शिपमेंट उन्होंने वापस भिजवा दी है। मजीद अगर तफसील देखी जाए तो उसमें यह कहा गया कि ये खेप हवाई जहाज के लिए भिजवाई गई थी। इकोनॉमिक टाइम्स की जो रिपोर्ट है उसने ये कहा है कि भारत से आमों की 15 शिपमेंट्स अमेरिका पहुंची, लेकिन दस्तावेजात मुकम्मल ना होने की वजह से भारतीय हुकाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और उस वजह से 8 और 9 मई को जब ये खबर इंडिया के अंदर फैली, इस रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि मुतासरा शिपमेंट्स जो हैं इनको 8 और 9 मई को बंबई में ताबकारी के अमल से गुजारा गया, लेकिन उन्हें अमेरिकी एयरपोर्ट्स लॉस एंजल्स, सैन फ्रांसिस्को और अटलांटा पर मुस्तरद कर दिया गया। तो ये देखें, ये चूंकि आप जैसे मैंने पहले कहा कि जब पीस होगा तो फिर आप सारे काम बड़े आराम से, बड़ी तवज्जो से करेंगे, लेकिन जब जंगी हालात होंगे या आप जंगी हालात बनाने की कोशिश करेंगे या जंग को मुसल्लत करने की कोशिश करेंगे तो उसकी वजह से देखें फिर आपका अपना ही नुकसान होता है। इसको कह लेंगे जो बॉल आप फेंकते हैं किसी दूसरे बंदे को नुकसान देने के लिए, अल्टीमेटली वो बाउंस होके वापस ही आती है। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो जारी बात है, हमने यौम तशक्कुर भी मनाया, तो मैं बड़ा तहे दिल से पाकिस्तान आर्म फोर्सेज जो हैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने पाकिस्तान का नाम जो है डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर बुलंद से बुलंद कर दिया। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट जो है वो कोशिश कर रही है कि हम लोकल सतह पे आम आदमी को जो इकोनॉमिक रिलीफ दे सकते हैं वो दें, लेकिन मुझे वो रिलीफ कहीं होता हुआ नजर नहीं आ रहा। जैसे कि अभी इस दफा थोड़ा सा हो रहा था कि तेल की कीमतें जो उसमें कमी होगी, लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया कि जब कभी कोई रिलीफ की बात हो तो कोई ना कोई हमारे पास एक नुक्ता आता है, तो उस नुक्ते को बुनियाद बना के हम रिलीफ जो है वो आम आदमी तक पहुंचने नहीं देते। जैसे अभी 15 दिन जो चल रहे हैं उसमें तेल की कीमतों का हम एज इट इज़ वही रखेंगे जो पिछले 15 दिन में थी, लेकिन उसके साथ साथ देखा जाए तो IMF की जो किस्त हमें मिली है 1 अरब और कुछ करोड़ डॉलर्स की, उसकी आड़ में IMF ने 11 नई कंडीशन जो है पाकिस्तान के ऊपर लागू कर दी हैं कि ये भी आपको फुलफिल करनी पड़ेंगी, और हमने यकीन दहानी भी करवा दी कि हाँ जी हम करेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है हमें तो डॉलर्स चाहिए।
اور جس سچویشن پھنسے ہوئے ہیں اس سے نکلنے کے لیے اب IMF نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کو بجلی مہنگی کرنی پڑے گی، گیس بھی مہنگی کرنی پڑے گی، پیٹرول بھی مہنگا کرنا پڑے گا۔ اب مجھے بتائیں، گورنمنٹ یہ کہہ رہی تھی کہ ہم آنے والے دنوں میں بجلی سستی کریں گے، عام آدمی کو اس کا جو ریلیف ملتا ہوا نظر آئے گا۔ میرے خیال میں وہ اب عام آدمی کے لیے خواب ہی رہ گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بجلی کے اوپر بھی ٹیکسز بڑھیں گے، گیس کے اوپر بھی ٹیکسز بڑھیں گے، پیٹرول کے اوپر بھی ٹیکسز بڑھیں گے، ٹیرف کے نام پہ، ایڈجسٹمنٹ کے نام پہ، بہت سے نام ہیں۔ ان ناموں سے ہم گورنمنٹ کیا کرے گی کہ وہ بجلی کے بل میں اضافہ کرے گی، نئی لیوی ٹیکسز لگا کے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کرے گی، ظاہر سی بات ہے گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا ڈیبیٹ سروس چارجز لگانے کی فارم میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوگا جب گورنمنٹ اگر یہ طے کرتی ہے کہ ہم ٹیرف لگائیں گے بجلی کے اوپر، ہم مزید لیوی لگائیں گے پیٹرول کے اوپر، ہم مزید ڈیبٹ سروس چارجز جو ہیں وہ لگائیں گے گیس کے اوپر، تو آپ یہ دیکھیں کہ اس سے کیا ہوگا۔ اب گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ یہ سارے کام ہم اس لیے کریں تاکہ جو بینکوں سے ہم نے 1252 ارب روپے کا قرضہ لیا ہوا ہے، کس لیے کہ ہم گردشی قرضوں کی واپسی چاہ رہے تھے، اور یہ رقم اگلے سال صارفین سے وصول کی جائے گی۔ اب دیکھیں 1252 ارب روپیہ اگر گورنمنٹ قرض لیتی ہے وہ ٹیکس کی فارم میں، لوگوں تک وہ ٹرکل ڈاؤن ہوگا تو اس میں کئی گنا زیادہ اضافہ ہو چکا ہوگا۔ اسی طرح اب کہا تو یہ جا رہا ہے کہ 2031 تک گردشی قرضے جو ہیں ان کو ہم زیرو کریں گے، لیکن زیرو کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی ہمارے پاس ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم عام آدمی کے اوپر ڈیلی مہنگائی کرنے میں حصہ ڈال رہے ہیں، ہم ہر مہینے بجلی کے بلوں میں، پیٹرول کی قیمتوں میں، اور پھر جو گیس کی قیمتوں ہیں مختلف قسم کے عنصر شامل کر کے اس میں اضافہ کریں گے۔ تو مجھے یہ بتائیے یہ کب ہم جو گردشی قرضہ اس سے ہماری جان چھٹے، کب ہماری بجلی جو ہے سستی ہوگی؟ مجھے تو لگتا ہے کہ شاید بجلی اب سستی پاکستان میں کرنا یا ملنا ایک خواب ہی رہ گیا ہے۔ اور یہ جو تقریباً 17.6 ٹریلین روپے مالیت کا نیا بجٹ منظور کیا گیا ہے، اس کے اندر دیکھا جائے تو ہم نے جو 11 شرطیں تھیں کس کی IMF کی، ان کو نہ صرف ماننا ہے بلکہ گورنمنٹ نے تھوڑا سا IMF کو اندیا بھی دیا ہے، چونکہ ہمارا بھارت کے ساتھ جنگی حالات تھے تو ہم ہو سکتے ہیں آنے والے وقت میں 18% زائد بجٹ جو ہے وہ مخصص کیا جائے، اور ظاہر بات اگر یہ بجٹ ہوگا تو یہ ڈیفنس کی طرف ہی جائے گا۔ ڈیفنس بڑا ضروری ہے کیونکہ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ہم ایک سیکیورٹی اسٹیٹ ہیں اور ہمیں ڈیفنس کرنے کا اپنا پورا حق ہے۔ اور یہ جو کہہ لیں کہ اپریل کے آخری ویک اور مئی کے ابھی تک جو دن چل رہے ہیں اس میں اب دیکھیں کہ اگر ہمارا ڈیفنس سٹرانگ نہ ہوتا تو پھر ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ یہ بڑا ایک سوچنے کا نقطہ ہے، آپ گھر میں بیٹھ کے اب اکیلے بھی اس کے اوپر سوچ سکتے ہیں کہ ڈیفنس کتنا زیادہ ضروری ہے ہمارے لیے۔ اور سب سے جو میں سمجھتا ہوں کہ اہم بات یہ ہے کہ چونکہ ہم ایک انفلیشن سینسٹیو کنٹری بھی ہیں، ہم گروتھ سینسٹیو کنٹری بھی ہیں، تو جیسے میں نے پہلے بھی اپنے کئی ویلاگس کے اندر یہ بات کر چکا ہوں کہ جب IMF آپ کے ملک کے اندر پاؤں رکھتا ہے، ترقی والی بات جو ہے وہ تو چھوڑ دیں ہم، صرف آپ کا گروتھ ریٹ جو ہوتا ہے اس کو مینٹین کیا جاتا ہے، اور یہ کبھی بھی جو ہے نا وہ 2 اور 3 سے اوپر نہیں جائے گا۔ 2.5، 2007، 2008 میکس آپ 3% تک چلے جائیں گے، کیونکہ اس سے آگے جب آپ کریں گے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو IMF کے پروگرام سے نکلنا پڑے گا، اور نکلیں گے اب تبھی جب سارے وہ لوپ ہولز آپ کی اکانومی کے اندر ہم کو بند کریں گے، اور تہہ دل سے آپ اکٹھے شانہ بشانہ ہو کے آپ کام کریں گے اور پالیسیز کو امپلیمنٹ کریں گے، تب جا کے آپ گروتھ ترقی والی یہ دوڑ ہے اس کے اندر آپ شامل ہو سکیں گے۔ نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے اس کا اجلاس ہوا اور اس میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ ہماری اقتصادی ترقی جو ہے وہ 2.7% ہے، اور فی کس آمدنی ہماری $1824 پہ پہنچ گئی ہے، اور ظاہر سی بات یہ اینول کی بات ہو رہی ہے۔ اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ چونکہ آخری سمائی میں آپ کی جو شرح نمو تھی وہ 5.3% تھی، اس کی وجہ سے اب جو آپ کی ترقی ہے وہ 2.7%، اور یہ بھی دعویٰ ہے، اس کے اندر کتنی ایکچوئل سچویشن ہے وہ بھی جب بجٹ پیش ہوگا تو اس کے اندر پتہ چل جائے گا۔ معاشیت کا حجم جو ہے وہ $411 بلین کا دعویٰ کیا گیا ہے، اور ساتھ یہ کہا گیا کہ جو زراعت ہے آپ کی اس کے اندر جو گروتھ ریٹ ہے وہ 0.6% ہے۔ آپ دیکھیں کتنے شرم کی بات ہے کہ ہم ایک زرعی ملک ہیں، اور جس شعبے کو ہم اپنی بنیاد یا ہم اپنی ریڑھ کی ہڈی کہتے ہیں اس کے اندر جو گروتھ ہے وہ 0.6% ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم جو زرعی سیکٹر جو ہے اس کو ہم کتنا زیادہ زور دیتے ہیں۔ اس کا مطلب کہ ہماری زرعی پالیسی اس طرح کی ہیں کہ بجائے اس کے کہ اس کے اندر ایکسپینشن ہو زرعی سیکٹر کے اندر، تو اس میں جو کہہ لیں کہ وہ شرنک ہو رہا ہے آپ کا وہ سیکٹر۔ تو اس کی شاید ایک بڑی وجہ میں یہ بھی سمجھتا ہوں جو مجھے نظر آ رہی ہے کہ چونکہ ہم نے اس سیکٹر کو اتنی زیادہ زور نہیں دیا، اور کسان کو ہم نے ہر سطح پہ جا کے مارنے کی کوشش کی، اور آج کسان جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ زرعی ایکٹیویٹی میں اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی بجائے سوچ رہے ہیں کہ خاص کر چھوٹے جو زمیندار ہیں کہ اپنی زمینیں بیچیں اور کچھ نیا کام ہے وہ کریں، یا
اپنے بچوں کو باہر بھیج دیں. تو یہ بھی وجہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے انہوں نے پیچھے دنوں کو اپنے کہہ لیں کہ زرعی ماہرین جو تھے ان کا ایک وفد جو ہے یہاں چائنا بھیجا کہ جائیے چائنا سے جا کے آپ سیکھیے کیسے زراعت جو ہے اس کو ہم نے ترقی دینی ہے. تو وہاں پہ کچھ میرے دوست احباب تھے جنہوں نے ایگریکلچر اکنامکس کے اندر پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے, تو وہ اس سیمینار میں تھے. تو جب انہوں نے سیمینار دیا, جب انہوں کو بتایا کہ یہ میتھڈز ہم اپلائی کرتے, وہاں مجھے سن کے حیرانی ہوئی. اپنے دوست نے مجھے آ کے بتایا کہ جب بھی میں کوئی بات کر رہا تھا تو مجھے کہتے یار یہ بھی تو ہمارے پاس ہے, یہ دیکھیں ہمارے پاس ہم بھی تو کارپیٹ فارمنگ کر رہے ہیں یار, یہ بھی تو ساری چیزیں ہیں. تو اس نے کہا بھائی پر آپ یہاں پہ کیا لینے آئے, پر آپ واپس جائیں. سو گورنمنٹ نے سوچا تو اچھا یہ کہ چلے یہ لوگ جائیں اپنے آپ کو ٹرین کریں, لیکن اس سے بہتر میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو یہ چاہیے وہ لوگ جو سپوز جنہوں نے ایگریکلچر اکنامکس کے اندر پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے, یا ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی کے اندر پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے, یا ایگریکلچر ایفیشینسی کے اندر پی ایچ ڈی کیا اور یہاں وہ لوگ کام کر رہے ہیں, تو وہ جو پاکستانی اسکالرز ہیں کیا یہ بہتر نہیں ہے ان کو پاکستان واپس بلا کے اور ان کو یہ ذمہ داری دی جائے کہ بھئی آپ اپنا جو زرعی سیکٹر ہے اس کو ترقی دیں. تو میرے خیال میں یہ ایک اچھا ڈیسیژن ہو سکتا تھا, لیکن چونکہ ہم نے جو ڈیسیژن لیا اور اس کے جو آؤٹ کم ہے وہ آپ دیکھیے کہ آنے والے سالوں میں آتے ہیں یا نہیں آتے. لیکن جو دیکھنے والی بات وہ یہ ہے کہ کیا ہم اس معاملے میں واقعی سیریس ہیں کہ ہم زرعی سیکٹر کو ترقی دینا چاہ رہے ہیں. تھوڑی بہت جو چیزیں میں آپ کے سامنے اگر ایسٹیمیٹس رکھوں تو وزارت منصوبہ نے کہا جی مکئی کی پیداوار کے اندر 15.4% کمی ہوئی, چاول کی پیداوار 1.4% کم ہوئی, اور گنے کی پیداوار بھی 4% کم ہوئی. پیداوار میں 31% کمی کے ساتھ کپاس کی فصلوں کو بڑا نقصان پہنچا. اور وزارت منصوبہ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ چنے کی پیداوار میں 70% کمی ہوئی. آلو, پیاز, آم اور تیل کی پیداوار میں ڈبل ڈیجٹ میں اضافے کی وجہ سے دیگر فصلوں میں 4.8% کی عارضی نمو ہوئی, یہ جو کہ اچھی بات ہے. کپاس کی جننگ اور متفرق اجزاء میں 19% کمی ہوئی. مویشیوں, جنگلات اور ماہی گیری بالترتیب 4.72%, 3.03% اور 1.42% کی شرح سے ترقی اس میں ہوئی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ایک بات دیکھ رہا ہوں کہ ہم نے جنگلات اب کاٹنے کے بجائے ان کا ایریا بڑھانا شروع کر دیا, جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کلائمیٹک چینجز کا سب سے بڑا وکٹم دنیا میں پایا جا رہا ہے. تو یہ بھی ایک اچھا قدم ہے, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ یہ سپیڈ ہمیں بڑھانی چاہیے. وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے گرمیوں کا درجہ حرارت یا سردیوں کا موسم جو ہے وہ دیکھیں کتنا سکڑ رہا ہے, اور گرمی کا موسم جو بڑھ رہا ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں کور لیول پہ پلانٹیشن جو ہے اس کی بہت بڑی موومنٹ شروع کرنی چاہیے, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ درخت یا پودا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنی آپ کی زندگی امپورٹنٹ ہے. اور لوگوں کو یہ بھی ہمیں ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ یہ پودے درخت ہیں تو آپ سانس کھل کے لے سکتے ہیں. اگر یہ پودے یہ درخت ہی ختم ہو گئے تو کل کو سانس کہاں لیں گے؟ جب آپ کو سانس نہیں آئے گی تو پھر آپ جیئیں گے کیسے؟ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کا ہمیں لوگوں کو اس کی امپورٹنس جو اس کے بارے میں بات کرنی چاہیے. اچھا, اس سے تھوڑا سا ہم آگے چلیں تو جو صنعت ہے اس کی جو بری ترقی ہے وہ 4.77% ریکارڈ کی گئی ہے. کوئلے کی پیداوار میں 2.84% اضافہ ہوا. قدرتی گیس کی پیداوار میں 7.05% کمی کی وجہ سے کانکنی اور کھدائی کی صنعت میں 3.4% کمی ہوئی. خام تیل کی پیداوار میں 14.7% کمی ہوئی. تعمیری شعبے کی ترقی کا دعویٰ کیا گیا ہے, لیکن میں جو پالیسیز میں دیکھ رہا ہوں گورنمنٹ کی, مجھے نہیں لگ رہا کہ کنسٹرکشن سیکٹر جو ہے اس کو واقعی آپ سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو میرے خیال میں ہمیں تھوڑا ذرا سیریس طریقے سے لے کے چلنا چاہیے, تاکہ ہم بھی وہ جو ایمرجنگ اکانومیز ہیں اس کی لسٹ میں اپنے آپ کو کھڑا کر سکیں, اور فخر سے ہم کہہ سکیں کہ ہاں جی جو پچھلا ٹریک تھا اس کو چھوڑ کے ہم ایمرجنگ اکانومی کے ٹریک کے اوپر آ گئے ہیں. پھر ہم آہستہ آہستہ آنے والے چند سالوں میں ہم جو ڈیولپ کنٹریز ہیں اس کی ریس میں بھی آ جائیں گے. اور وہ بھی جو بات میں نے پہلے آپ سے کہی کہ آئی ایم ایف بیسیکلی آپ کو کیا کہتا ہے, آئی ایم ایف آپ کو یہی کہتا ہے کہ بھائی اپنے آمدنی جو ہے اس سے زیادہ آپ کے اخراجات نہیں ہونے چاہیے. مطلب یہ کہ آمدنی کو زیادہ سے زیادہ کریں, اخراجات جو غیر ضروری ہیں ان کو آپ کم سے کم رکھیں. لیکن شاید اس کو ہم نے دیکھنے کی بجائے کہ اس معاملے کی نوعیت کیا ہے, ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے وفاقی وزراء اور جو وزرائے مملکت ہیں ان کی تنخواہوں میں 188% اضافہ کر دیا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ وہ ملک جس کے لیے جو قرضوں کو چل رہا ہے, اپنے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں جو قرضوں سے پوری کر رہے ہیں, اور اس کے باوجود ہمیں بجائے کہ اسٹیرٹی کی بات ہم جو کریں, سادگی کی ہم بات کریں تھے, عاجزی کی بات کریں تھے, اس کو ہم عملی طور پہ امپلیمنٹ کرتے, تو ہم نے میرے ہمیشہ اس بات کو بلائے طاق رکھ دیا ہے. اب یہ جو نئی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے اس کی وجہ سے وزراء کی تنخواہوں میں 3,19,000 جبکہ وزرائے مملکت کی تنخواہوں میں 3,39,000 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے. صدر آصف علی زرداری صاحب نے آرڈیننس جاری کروا دیا ہے, اور یہ تنخواہیں جو ہیں اس کا جو اطلاق ہے وہ 1 جنوری 2025 سے ہوگا. آپ دیکھیں
मतलब कि इसको ये भी तो हम कह सकते हैं कि भाई ये 1 जुलाई 2025 से इसका इतलाक होना चाहिए, लेकिन चूंकि हमारे अपने इंटरेस्ट की बात है तो हम पिछली डेटों से जाके इसको लेके चल रहे हैं। तो कभी भी ऐसा हुआ है कि कोई आपका अवामी मनसूबा हो, अवामी इंटरेस्ट की बात हो, तो ये फिर हम बैक डेट जो है उससे लेके कहेंगे हाँ जी अवाम की जो फलाह बहबूद है या अवाम को जो हमने बिजली के बिलों में रिलीफ देना है तो उसको हम 2024 से लेके चलेंगे? ऐसा नहीं है, वो हमेशा आगे आने वाले 3 महीनों की बात होती है। तो चूंकि ये अपने इंटरेस्ट की बात है तो हमने क्या किया कि हमने कहा जी इसका इतलाक जो है 1 जनवरी 2025 से होना चाहिए। शायद हो सकता है उसको बिल ये पास हुआ था, तो चूंकि इन्होंने कहा ठीक है हम उसकी इंप्लीमेंटेशन जो है वो उसी वक्त से करते हैं। अब ऑर्डिनेंस के बाद जो वुजरा और वुजरा मुल्क की तनख्वाहें हैं, वो वुजरा जो उसकी 5,19,000 रुपया तनख्वाह होगी, और जो वफाकी काबीना ने मार्च में वफाकी वुजरा और वजीर मुल्क की तनख्वाह में इजाफे की मंजूरी दी थी, उसके ऊपर अब जो है बिल्कुल अमल दरामद जो है वो शुरू हो गया है। वीला के शुरू में मैंने ये बात आपसे कही थी कि जंगें जो हैं वो अपने कुछ इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस और कुछ इकोनॉमिक बेनिफिट्स भी साथ लेकर आ रही हैं। तो वो मुल्क जाहिर सी बात है जो जंगें जीत जाते हैं वो बेनिफिशियल एंड पे होते हैं, और जो जंगें हार जाते हैं वो जो उसके करें कि डेट्रीमेंटल कॉन्सिक्वेंसेज हैं उस वजह के ऊपर खड़े होते हैं। और देखा जाए तो अब जो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो वेपन इंडस्ट्री है वहाँ पे मालिक जो हैं कुछ वो कह लें कि लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन गए हैं, कुछ जो है उनके डिक्लाइन में वो इजाफा हुआ जा रहा है। अगर हम देखा जाए तो J-10 जो कि जारी बात है चाइना का एयरक्राफ्ट है, और साथ राफेल देखा जाए तो आपको पिछले दिनों में ये भी सुनने को मिल रहा होगा कि राफेल जो है वो जो कंपनी राफेल बना रही है उसके शेयर्स में कमी आई है, और वो कंपनी जो J-10 बना रही है उसके जाहिर सी बात है शेयर्स में इजाफा हुआ। तो अब भी थोड़ा सा तकाबली जायजा देखा जाए तो लोग अब इस बहस में पड़ गए हैं कि J-10 जो है, जो अमेरिका ने F-16 त्यारे जो बना के दूसरे मुल्कों में बरामद करते थे, उसके लिए अब ये J-10 जो है वो कॉम्पिटिटर है, और हो सकता है कि आने वाले दिनों में F-16 त्यारों की जो बरामदात हैं वो खतरे में पड़ जाएं। वजह उसकी ये है कि डे बाय डे आप क्या कर रहे हैं कि वेपन इंडस्ट्री के अंदर में नई जिद्दत, नई इनोवेशंस आ रही हैं, क्योंकि हर मुल्क को डिफेंस का हक है और हर मुल्क जारी अपने वजूद को अपनी सालमियत को कायम दायम रखना चाह रहा है। तो इस मामले में देखा जाए तो चीज़ें जो हैं वो आपकी कहीं से कहीं जाके खड़ी हो रही हैं। और ये जो अभी चाइनीज जहाज़ है या चीनी हथियारों की जो बात हो रही है, और उसमें एक ये भी बात की जा रही है कि जो जंगी त्यारे जिसके ऊपर मगरब ने अपनी मोनोपोली बनाई हुई थी, अब मोनोपोली ख़त्म होती हुई या टूटती हुई आपको नज़र आ रही है। और साथ ये भी कहा है कि चीन के PL-15 एयर टू एयर मिसाइल से लेस J-10 जंगी त्यारों भारत की इब्तदाई पेशकदमी को मुकम्मल तौर पर रोकने में कामयाब भी रहा, उसने अपनी कारकर्दगी दिखाई। लेकिन उससे मैं ज़्यादा समझता हूँ कि ठीक है त्यारा तो है, लेकिन जो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना एक बहुत बड़ी कह लें कि कामयाबी होती है। आप वो राफेल लेके 300 से 400 खड़े कर दें एक जगह पे, लेकिन आपको चलाना ना आए तो फिर उस नई टेक्नोलॉजी का फ़ायदा भी कोई नहीं होता। तो इसका कहने का मतलब ये है कि जो टेक्नोलॉजी जो है वो मार्केट के अंदर आ रही है, आप अपने लोगों को उसके मुताबिक अपडेट करते जाएंगे तो फिर मेरे ख्याल में आपको फ़ायदा होगा। वरना फिर जैसे हमारे पड़ोसी ने सर पकड़ा जंग के दिनों में, फिर आप सर पकड़ के बैठेंगे। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है आपको सेहत दे और पाकिस्तान को कायम दायम रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद।